ناظرین آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے ہیں، آسمانی بجلی گرنے کی وجہ سے چک پیرشاد تحصیل گیرا ضلع سرگودہ کے ایک غریب کسان حاجی سردار بلوچ کی 5 بیسیں مر گئی ہیں۔ ناظرین آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے ہیں، یہ واقعہ رات کو پیش آیا، رات کو آسمانی بجلی گرنے کی وجہ سے 5 بیسیں مر گئی ہیں۔ آپ کو دوبارہ بتاتے چلیں، آسمانی بجلی گرنے کی وجہ سے چک پیرشاد تحصیل بیرا ضلع سرگودہ کے غریب کسان حاجی سردار بلوچ کی 5 بیسیں مر گئی ہیں۔